السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اب ایک بہت ہی عجیب سی خبر نکل کر آئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ جو ہندوستان کے دوسرے صوبے ہیں مثال کے طور پر، یعنی کہ دہلی وغیرہ یا یو پی ہوا، تو یہاں پر تو چاند نظر نہیں آیا، لیکن گجرات سے یہ خبر آ رہی ہے کہ گجرات میں چاند آ گیا ہے نظر۔ محرم کا چاند گجرات میں چاند نظر آ گیا ہے، جی ہاں، اور وہاں پر کافی سارے لوگوں نے اس بات کی گواہی بھی دی ہے، اور یہ گواہی جو تحقیق کے بعد قابل اطمینان ہونے پر شہادت لی گئی ہے، اور جس پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ 10 اگست کو، منگل کے دن یعنی کل 10 اگست کو چاند کی پہلی تاریخ ہوگی، اور آج 9 اگست 2021 کو محرم کا چاند نظر آ گیا۔ لیکن جامع مسجد دہلی سے یہ خبر آئی ہے کہ محرم کا چاند نظر نہیں آیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ دیکھتے ہیں آگے ہوتا کیا ہے، لیکن زیادہ پختہ خبر تو دار جامع مسجد دہلی کی ہی مانی جائے گی۔ اب کل دیکھا جائے گا کہ اس اختلاف کو کس طریقے سے ختم کیا جاتا ہے۔ اپڈیٹ رہنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر انفارمیشن سب سے پہلے ملتی رہے۔ السلام علیکم۔